أغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. الصلاة والسلام على رسول الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، سيدنا ونبينا محمد المصطفى. الشرفاء وأئمة الهدى ومساوئ الدجى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله الأعلم روحي وأرواح العالمين لتراه بمقدمه الفداء. ولعنة الله على الأعداء من يوم ظلمهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. مومنین کے لیے رہے پروردگار عالم ہم تمام کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا عظیم علادار بنائے. یہ مجلس اعظم جس قصد غربت پہ انجام ہوئی ہے، پروردگار عالم اسے اپنی بارگاہ میں منظور اور منظور فرمائے. علماء کرام کا حکم، بندہ ناچیز آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوا ہوں. اگر آپ کے مزاج اور طبیعت آمادہ ہوں تو ذکر پاک شروع کر دوں. ایک انتہائی ضروری اور ابتدائی حقیقت کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ جس کی بنیاد پر مومن اپنے ایمان میں اضافہ کر سکتا ہے،
متقی اپنے تقویٰ میں اضافہ کر سکتا ہے. اللہ کا بندہ اپنے پروردگار کا مقرب بندہ بن سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے قرآن میں دین اور شریعت مقدسہ اسلامیہ میں جتنے احکام بھیجے ہیں انتہائی اساسی گفتگو آپ کو اور بنیادی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. شریعت مقدسہ میں جتنے احکام نازل فرمائے ہیں 1,24,000 انبیاء کو مبعوث فرمایا ہے, آسمانی کتابوں کو نازل فرمایا ہے, ہمیں 12 امام معصوم عطا فرمائے ہیں. ان تمام کا مقصد یہ ہے, اللہ چاہتا ہے یہ میرا بندہ میرا قریبی بن جائے. میں آپ کے چہروں کی زیارت کر رہا ہوں, یہ جملہ جتنا لینا چاہیے تھا بعض دلوں میں شاید نہیں اتار سکا. پھر کہہ رہا ہوں, دیکھو کوئی بندہ ہو نا بڑا خاندان والا, بڑا خاندان والا, بڑا عزت والا ہو, وہ کبھی نہیں چاہے گا کسی غیر کو اپنا قریبی بنائے. اور کرنا میں جملہ دینا چاہتا ہوں, وہ نہیں چاہے گا یہ بندہ, یہ کوئی بندہ میرے اتنے عظیم خاندان میں میرا قریبی ہو جائے. دیکھو تو صحیح, جس ذات سے بڑی ذات تصور نہیں کی جا سکتی, جو ماؤ لے کے آؤ زمین ہے, جس کی قبضہ قدرت میں ہر شے ہے, وہ اس عاجز بندے کو خلق کرنے کے بعد قادر مطلق ہو کر چاہتا ہے یہ بندہ ہو کے میرا قریبی بن جائے. کچھ بندے رہ گئے ہو مولا کا نام لینے میں, پھر مولا کا نام کا نعرہ لگا ذرا جوان ہو سارے طاقت آ کر. اس سے بڑا ارحم الراحمین ذات دکھا جو سب کچھ رکھنے کے باوجود, توجہ کیجئے گا, قادر ہو کر کہے عاجز میرا قریبی بن جائے, مالک ہو کر کہے مملوک میرا قریبی بن جائے, عالم ہو کر کہے جاہل میرا قریبی بن جائے. آج کے بعد میری بات یاد رکھیے گا, اللہ کا ہدف یہ ہے, یہ شریعت نازل کرنے کا, انبیاء کو بنانے کا, قرآن کو نازل فرمانے کا, کہ یہ بندے میرے قریبی ہو جائے, یہ بندے میرے قریبی ہو جائے. اس قرب کو کیسے حاصل کریں گے؟ جو اس نے واجبات دیے ہیں ان پر عمل کرتے چلے جائیں. میں آپ کو آج پتہ نہیں کہاں لے جانا چاہتا ہوں اور کیسی یہ مجلس آپ کو ہدیہ کروں گا مجھے بھی پتہ نہیں ہے. میں ایک انتہائی ظاہری پریشانی میں مبتلا بیٹھا تھا, اس کے باوجود یہ مولا مجھے پڑھا رہے ہیں اور میں آپ کو ہدیہ دے جا رہا ہوں. کوشش کر رہا ہوں کہ کچھ ایمان کا ثبوت دوں کہ جب اپنے اہل بیت کا ذکر ہو تو اپنوں کو بھول جاؤ انہیں یاد رکھو. بار فرما رہے ہیں نہیں فرما رہے ہیں؟ انتہائی توجہ کرو, میں آپ کو مجلس دیا کرنے لگا ہوں. بس مقصد تخلیق کائنات یہ ہوئی, اللہ چاہتا ہے یہ بندے میرے مقرر بن جائیں, یہ بندے میرے قریبی بن جائیں. بہت سارے دلائل اور براہین ہیں, ایک دلیل دیتا ہوں, ہر بچہ بزرگ ہوگا 100 سال زندگی کرے گا مجھے حقیر کو دعا دے گا. کیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا مقصد یہ ہے کہ یہ بندہ میرا قریبی بن جائے؟ تمام فرق اسلامیہ میں عبادت, مجھے دیکھو, عبادت اس وقت عبادت بنتی ہے جب اس میں نیت ہو قربتن اللہ. اگر عبادت میں قصد قربت نہ ہو وہ عمل تو ہو سکتا ہے, عبادت نہیں ہو سکتا. ہر عبادت کی عبادت میں اللہ نے رکھا ہے کہ نماز پڑھو,
قربتن اللہ، روزہ رکھو قربتن اللہ، مجلس عزائے حسین میں آؤ قربتن اللہ، ماتم کرو قربتن اللہ، آنسو بہاؤ قربتن اللہ، ان تمام میں مقصد یہ ہے کہ اللہ کے قریبی بن جاؤ۔ اب تو مان جاؤ اس نے ہمیں پیدا ہی اسی لیے کیا ہے کہ اس کو سجدے کر کے اس کے قریبی بندے بن جائے۔ بس ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا برہان تھا، اب آپ پہنچ گئے، ورنہ کیوں فرمایا؟ فلسفہ یہی ہے کہ ہر عمل کو قربت الی اللہ، تاکہ یہ ہر عمل کے بعد ایک قدم جسمانی نہیں روحانی طور پر میرا قریبی ہو جائے۔ بدن کے لحاظ سے نہیں، جسم کے لحاظ سے نہیں، فرمایا یہ روح کے لحاظ سے، یہ سرشت کے لحاظ سے، یہ فکر کے لحاظ سے میرا قریبی بن جائے۔ یہی ادب ہے اس تمام کی۔ اب اس نے واجبات بیان فرمائے، بہت سارے واجبات ہیں یا نہیں؟ اللہ نے واجبات بیان فرمائے۔ آج میں سب سے بڑے واجب کا تذکرہ کرنے لگا ہوں، سر اٹھے ہر بندے کا، اللہ نے واجبات ہمارے اوپر نازل فرمائے ہیں، بہت ساری چیزیں ہمارے اوپر واجب ہے مولانا، ان میں سے سب سے بڑے واجب کا نام کیا ہے جس کو کہا جاتا ہے اوجب الواجبات، جو واجبوں پر واجب ہو۔ واہ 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 واہ، انتہائی توجہ فرمائیے گا، وہ سب سے بڑا واجب کون سا واجب ہے؟ پورے اطمینان سے فقاہت کی بنیاد پر اور شریعت کے علم کی بنیاد پر آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں، مجھے دیکھو گے سارے بندے تو ذہن میں آپ کے یہ واجب بیٹھ جائے گا، معرفت امامت اور ولایت سب سے بڑا واجب۔ امامت اور ولایت، آگے میں پھر کہوں گا، پہلے مجھے یہ سمجھاؤ، یہ بتاؤ کہ معرفت امام واجب ہے یا نہیں ہے؟ بولو، معرفت امام واجب ہے نا، وہ شیعہ ہی نہیں ہے جو اس واجب کو واجب نہ مانے۔ یہ تو اتنا بڑا واجب ہے، جو ادا کرے گا وہ مومن، جو ادا نہیں کرے گا وہ کافر۔ موت ولم یعرف امام زبانہ، موت میتۃ جاہلیہ، فریقین کی معتبر متواتر حدیث ہے جسے سنی شیعہ نے لکھا ہے، جو مرا بغیر معرفت امام کے مرا، اس کی موت جاہلیت کی موت ہے۔ تو فقہا نے فرمایا اس جاہلیت سے مراد کیا ہے؟ فرمایا جاہلیت کی موت وہی ہے جو اسلام سے پہلے ہو، اور اسلام سے پہلے کے زمانے کو زمانہ جاہلیت تو کہا جاتا ہے۔ یعنی کفر کی موت مرا جو بھی معرفت امام نہیں رکھتا، بس واجب ہو گیا۔ میں اس واجب میں تو کسی کو شک نہیں، میرا دعویٰ کیا ہے؟ یہ سب واجبوں پر بڑا واجب۔ پہلی بات کو آپ کہا دیں، آپ مانتے ہیں اس کو کہ یہ واجب جو میں ہدیہ کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے؟ یہ سب واجبوں سے بڑا واجب، اوجب الواجبات، جو واجبوں پر بھی واجب ہے۔ میں آپ کی توجہ ہاتھ دیکھ رہا ہوں، مومن تشریف لانا چاہتے تھے آگے، صحیح بزرگوں انتہائی توجہ فرمائیے گا، اگر میری بات آپ کی سماعت تک پہنچ چکی ہے، موضوع یہ ہے کہ اللہ نے معرفت امامت والا واجب سب واجبوں پہ واجب قرار دیا، سب واجبوں پہ واجب قرار دیا ہے۔ دلیل کیا ہے؟ کیا ہوتا ہے اوجب الواجبات؟ وہ کیسا بڑا واجب ہے کہ جو واجبوں پر بھی واجب ہے، مجھے دیکھو گے عظیم معرفت کا درجہ دینے لگا ہوں، یہ ایسا واجب ہے اگر یہ ادا ہوگا تو باقی واجب ادا ہوں گے، اگر یہ ادا نہ ہوا کوئی واجب ادا نہیں ہو سکتا۔ دیکھو یہ مذہب ہے، نظریہ نہیں دے رہا،
حدیثی کا، یہ مذہب جعفریہ کا نظریہ ہے کہ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں اور معرفت امامت نہیں رکھتے تیری نماز نہیں آئی. یہ تو کہا جاتا ہے، ان حدیثوں کو زبان دے رہا ہوں قبلہ مولانا، یہ حدیث بچے مومنوں کو یاد ہے، بچوں کو یاد ہے اور ہونی بھی چاہیے. کون سی حدیث؟ جو بندہ قیامت والے دن آیا اپنے اعمال لے کر لیکن معرفت امامت اور ولایت نہ لے کر آیا، نمازیں منہ پہ مار دی جائے گی. اب سمجھ میں آیا نا؟ یہ تو بچوں کو یاد ہے، زبان دے رہا ہوں فقہی انداز میں. تو کہا اس کو کہتے ہیں، معنی یہ ہے کہ یہ واجب اس وقت تک، نماز والا مسئلہ، نماز والا واجب اس وقت تک ادا نہیں ہوتا جب اللہ اکبر کہا ہے دل میں معرفت امامت نہ ہو، دل میں معرفت ولایت نہ ہو. اللہ اکبر تکبیر سے لے کر اس نماز کے سلام تک اگر مولا کی معرفت اور ولایت پر ایمان ہے تو نماز ہے، جس جگہ پر اس کا انکار ہو گیا نماز باطل ہو جائے گی. یہ اوجب الواجبات، یہ اوجب الواجبات، ایسا واجب. میں نے اپنی کتاب میں اس موضوع پر کم سے کم 10 برہان مسلم تحریر کیے. اب وہ تو ہو نہیں سکتا کہ میں سارے آپ کو بیان کروں، ایسے ایک کی طرف اشارہ کرتا ہوں اور ایک ہدف تک جانا چاہتا ہوں. انتہائی توجہ فرمائیے گا، کیسا واجب ہمارا نہیں، تشیع کا، بندے حقیق کا نہیں، فقط تشیع کا، بندے حقیق کا نہیں، تمام مجتہدین کا. میں اپنی بات نہیں کر رہا، مذہب کا عقیدہ ہے، مذہب کا عقیدہ ہے. بڑی معراج والی بات ہے، پتہ کتنا قبول کرو گے. جو ابھی تک آپ نے سنا ہے وہ بیان کر رہا ہوں، اس کے بعد بات والی بات عرض کرتا ہوں. سارے جانتے ہو اس وقت تک عمل کم سے کم نظریہ ہے کہ مولانا ہمارے فقہا کا یہ کم سے کم نظریہ ہے کہ اس وقت تک کوئی عمل بارگاہ حق میں قبول ہی نہیں ہوتا جب تک نور معرفت امامت اور ولایت میں نہ ہو. جب تک دائرہ عرفان امامت اور ولایت میں وہ عمل انجام نہ دیا جائے قبول نہیں. یہ کم سے کم نظریہ ہے، یہ کم سے کم فقہا کا، یعنی عمل قبول نہیں ہوگا. اس سے بالا تر نظریہ کیا ہے؟ بہت توجہ فرمائیے گا، اس سے بالا تر عمل یہ نظریہ یہ ہے کہ اگر معرفت امام کے بغیر عمل انجام دو گے، قبول تو بعد کی بات ہے، اصلاً وہ عمل صحیح ہی نہیں ہے. دیکھو میں بڑے انصاف سے آپ سے باتیں پہنچا رہا ہوں، سارے شیعہ متفق. اور یہ دوسرا نظریہ ہے کہ اس وقت تک وہ عمل نہیں جب تک کہ معرفت امامت اور ولایت نہیں. یہ مذہب کا عقیدہ اتنا بڑا واجب، یہاں تک آپ نے سنا ہوا ہے. اب تھوڑی سی پرواز کرتے ہو حدیہ کر. بابا جی دین کے اصول ہیں، بزرگ آئے ہیں، جسمانی طور پر یہ بزرگ مریض ہوتے ہیں، روحانی طور پر تم جوانوں سے بھی بڑے جوان ہوتے ہیں. مولا فرماتے ہیں جو بندہ ہماری معرفت اور محبت میں مسن ہے. مسن کسے کہتے ہو؟ بولو بوڑھے آدمی کو. مسن زیادہ سن گزارا ہے، زیادہ زندگی گزاری ہے، جو ہماری محبت اور معرفت میں زیادہ مسن ہے اس کا زیادہ احترام کیا کرو. اب غور فرمایا، یعنی اس میں جتنا بندہ آگے ہو جائے وہ اس قابل ہو جاتا ہے کہ اس کا زیادہ احترام کیا جائے. انتہائی سے توجہ چاہ رہا ہوں، دین کے بولو اصول ہیں، دین کے فروع ہیں. ابھی تک جو سنا ہوا ہے زیادہ پڑھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ دین کے فروع یعنی اعمال اللہ قبول نہیں فرمائے گا جب تک کہ معرفت امامت اور ولایت نہیں.
انتہائی توجہ فرمائیے بھائی، یہ آپ نے سنا ہوا ہے، ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ گرمی تو نہیں لگ رہی؟ سارے بند، سارے گرمی نہیں محسوس ہو رہی؟ اچھا، میری زبان تو آپ کو تکلیف نہیں دے رہی، سب تک میری بات پہنچ رہی ہے؟ یقین کر لو، جملہ کہنے لگا ہوں، انتہائی توجہ فرمانا، اللہ کی قسم، معرفت امامت اور معرفت ولایت والا واجد خود اللہ رب العالمین کے نزدیک، اس اللہ اکبر کے نزدیک، اتنا بڑا اکبر، اس اللہ عظیم کے نزدیک اتنا بڑا اعظم ہے یہ واجد کہ اللہ فقط دین کے فروع نہیں، دین کے اصول بھی بغیر معرفت ولایت کے قبول نہیں کرے گا۔ کہاں تک پہنچے ہو بھائی؟ یہ مذہب ہے، شخص کا نظریہ نہیں ہے، فقط آپ تک مذہب زیادہ پہنچایا نہیں گیا۔ ان فقیروں کو سنو نا جنہوں نے اپنی زندگیاں صبح دارش کر کے آل محمد کے دین کو سمجھ کر آپ تک پہنچانے والے ہیں، ان سے دین لو نا جو خلوص کے ساتھ اپنی زندگیاں فنا کر کے تمہاری بقا کے لیے تمہیں مذہب کا علم اور دین کی روشنی عطا کیا کرتے ہیں۔ انتہائی توجہ، فقط دین کے فروع نہیں، اللہ فرماتا ہے میں نے اس کو اتنا بڑا واجب قرار دیا ہے کہ دین کے اصول بھی بغیر معرفت امام کے میں اللہ کو قبول نہیں کروں گا۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں دین کے اصول کیا ہے؟ میں آخر سے شروع کرتا ہوں، بچوں کو یاد ہے دین کے اصول پانچ میں آخری کیا ہے؟ قیامت پر ایمان۔ توجہ فرمائیے گا کہ میں آخر سے شروع کر رہا ہوں، جان کر قیامت پر ایمان، اس سے پیچھے آ جاؤ، کس پر ایمان؟ امامت پر ایمان، اس کو رکھو، یہ تو بڑا واجب ہے جس کو ہم چوتھے نمبر پہ گنتے ہیں۔ آج دیکھتا ہوں گنتے ہو یا نہیں گنتے ہو، توجہ کرو، یہ چوتھے نمبر پہ امامت، اس کو تو ایک طرف رکھو، اس سے پہلے آ جاؤ، پھر کیا ہے بولو؟ نبوت پر ایمان، نبوت کا ایمان واجب ہے، اس سے پہلے کیا آ جاؤ؟ اللہ کی عدالت پر یعنی اس کی صفات پر ایمان واجب ہے، اس سے پہلے اس کی توحید پر ایمان واجب ہے، قیامت کو اٹھا کر، صفات کو اٹھا کر اللہ کی توحید میں رکھتے ہیں، قیامت کو بھی اٹھا کر بارگاہ توحید اور نبوت میں چلتے ہیں۔ میں بارگاہ نبی میں جا کر سوال کرتا ہوں، یا نبی اللہ مجھے بتا، ایک بندہ تیری نبوت کا تو کلمہ پڑھتا ہے، علی کی ولایت کا کلمہ نہیں پڑھتا، تو بتا اسے تو قبول کرے گا؟ تو نبی فرماتے ہیں میرا ناک کلمہ پڑھے اگر معرفت امامت نہیں رکھتا، یہ علی کے انکار سے پہلے مجھ رسول کی رسالت کا انکار کر رہا ہے۔ جس نے تیری ولایت کا انکار کیا اس سے پہلے تیرا انکار کرے وہ میری نبوت کا انکار کر رہا ہے۔ سمجھ میں آ گیا؟ یہ مذہب ہے، یہ فقہ جعفری ہے جو میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں۔ نبی نے یہی فرمایا، اس موضوع پر سینکڑوں روایات ہیں، میں تو ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ فرمایا لاکھ، یہ روایت تو بچوں کو یاد ہے نا، کہ کوئی بندہ ہو نبی نے کیا فرمایا، کوئی بندہ ہو احد کے پہاڑ دیوانا سونا خرچ کر صفا و مروہ کے درمیان سعی کرتا ہوا مارا جائے، ارے بھائی کعبہ کے غلاف کو پکڑ کر یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہتا مر جائے۔ نبی فرماتے ہیں تیری ولایت نہیں رکھتا، جنت تو اپنے مقام پر جنت کی خوشبو بھی نہیں سنے گا۔ غور ہی نہیں کیا یار میری بات کے اوپر، بارگاہ توحید میں چلتے ہیں، یا اللہ
تجھے تیری توحید کا قائل ہے، پروردگارا تجھے وحدہ لا شریک لہ مانتا ہے، تیری وحدانیت اور احدیت کا ظاہری طور پر قائل ہے، لیکن تیرے علی کو ولی نہیں مانتا، تیرے بنائے ہوئے اماموں کو امام نہیں مانتا، جنہیں تو نے امام بنایا ہے یہ انہیں نہیں مانتا، اپنے بناتا ہے، یہ انہیں نہیں مانتا جسے تو بناتا ہے، یہ بیٹھ کر خود اپنے لیے اپنے امام بناتا ہے۔ پروردگارا تو بتا، اب تیرا کلمہ تو پڑھ رہا ہے، تیرے نبی کا بھی کلمہ پڑھ رہا ہے، تیرے نبی کا بھی کلمہ پڑھ رہا ہے، لیکن تیرے علی سے لے کر مہدی تک کو نہ اپنا امام جانتا ہے نہ ان کی ولایت کا قائل ہے۔ فرمایا یہ لات میری توحید کا دعوے کرتا رہے، بندہ زمین پہ بیٹھا رہا، میرے آنے کا فائدہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں لات میری توحید کا کلمہ پڑھتا رہے، علی کی ولایت کا قائل نہ ہو، قیامت والے دن مشرک نہ اٹھاؤ تو اللہ نہ کہے۔ دنیا میں تو نے اپنی شریعت میں فرمایا جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لے توجہ وہ ظاہری مسلمان ہو گیا، تو اللہ نے فرمایا ہاں ہاں یہ میری عنایت ہے، یہ میری مہربانی ہے، میں نے دنیا میں انہیں مسلمان بنا دیا، شاید اپنی دینت کی طہارت کی بنیاد پر کبھی تو علی ولی اللہ پڑھ لے گا۔ سید الفقہا کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے فقہا کے استاد جناب سید ابو القاسم خوئی رحمت اللہ علیہ شرح عروۃ الوثقی اپنے درس اجتہاد میں ارشاد فرماتے ہیں جو علی کی ولایت کے منکر ہیں مسلم الدنیا کافر الآخرہ، یہ دنیا میں آل محمد کی رحمت کے صدقے میں مسلمان پھر رہے ہیں، قیامت والے دن کافر محجور ہوں گے۔ اس سے بات والا زینا، اس سے بات والی بات کو کرنا چاہتا ہوں، گھبرا رہا ہوں، ہتھیار کروں یا آگے بڑھ جاؤں، توجہ چاہ رہا ہوں۔ یہاں تک کیا تھی؟ اللہ نے فرمایا، میں ایک جملہ اپنے مزاج میں کہہ دوں تو کہا کرتا ہوں، اللہ کی قسم ہم سے پہلے تیرا میرا پروردگار قیور ہے، وہ بڑی غیرت رکھتا ہے، یہ غیرت الہیہ رب العالمین ہے کہ اپنی توحید بھی علی کی ولایت کے رنگ کے بغیر قبول نہیں کرتا۔ میرے ہم مزاج بنو گے تو کہیں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ میں نے اپنے مزاج کا آپ کو جملہ ہدیہ کر دیا ہے، توجہ نہیں فرما رہے؟ اتنا بڑا غیور ہے اللہ اور اتنا بڑا غیرت مند ہے خاتم النبیین میرا نبی۔ اللہ فرماتا ہے، توجہ کر رہے ہیں، خاتم النبیین فرماتے ہیں علی کی ولایت کے بغیر میں اپنی نبوت کا عقیدہ قبول نہیں کروں گا، وہ اللہ فرما رہا ہے اس کی ولایت کے بغیر میں اپنی توحید کا عقیدہ قبول نہیں کروں گا۔ یہ معرفت کیسے حاصل ہوگی؟ میرے ساتھ چلتے آؤ، بس ثابت ہو گیا معرفت امامت اعظم الواجبات، اوجب الواجبات، اکبر الواجبات، سب سے بڑا واجب، اور اس واجب کا کوئی زبان سے ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تیری پاک سرزمین قلب پر نور ولایت ہو یہی واجب ادا ہو رہا ہے۔ اس نورانیت معرفت
امامت امامت اور نورانیت ولایت کے ساتھ اب نماز پڑھے گا تو قبول ہوگی، اب روزہ رکھے گا تو روزہ بنے گا، اب حج کرے گا تو حج ہوگا، اگر اس کے بغیر حج پہ جائے گا فقط دوڑے ہوں گی، حج نہیں ہوگا، دوڑ ہوگی حج نہیں ہوگا، توجہ کیجیے گا، چکر ہوگا طواف نہیں ہوگا۔ اچھا یہ واجب ادا کریں، کیسے ادا کریں؟ طریقہ بتا دیا، اب یہ معرفت مولا کی حاصل ہو جائے۔ تیسرا مرحلہ یہ ہے، جتنی معرفت بلند ہوگی اتنا عبادت میں وزن آتا چلا جائے گا۔ پتہ نہیں میں کیسے مجلس پڑھنے بیٹھ گیا ہوں آج، انتہائی توجہ کرے اس بات پر، ہے توجہ ہے، یہ واجب ایسا واجب ہے، اس کے درجات کیونکہ معرفت کے درجے ہیں، غور فرمایا، فرمایا معرفت ہوگی تو عبادت ہوگی، یہ پچھلی بات سے ثابت ہو گیا۔ ہاں میں نے آگے نہ جانا ہوتا نا، یعنی آپ کو آگے لے جانا مقصود نہ ہوتا تو اسی جملے پہ بھی رک جاتا، بڑی مجلس سنا صاحب، لیکن ایک اور مرحلے پہ آپ کو لے جانا چاہتا ہوں، کیا ہے؟ معرفت ہوگی تب عبادت ہوگی، معرفت نہ ہو اصلاً عبادت ہو ہی نہیں سکتی۔ میں دوسری بات آپ کو ہدیہ کرنے لگا ہوں، پھر جتنی معرفت ہوگی اتنی عبادت ہوگی، جتنی معرفت کا درجہ بلند اتنا عبادت میں وزن آ جائے گا۔ سار اٹھے ہر بندے کا، آپ کو مجلس سجیا کرنے لگا، کیا ہو جائے گا؟ کیا ہو جائے گا؟ اس کی عبادت میں وزن ہو جائے گا۔ اچھا بھائی ایک آرام سے بات سوال کر رہا ہوں، توجہ سے جواب دو، سارے مومن قیامت والے دن عمل عبادت گنی جائے گی یا تولی جائے گی؟ بولو بولو، مجھے گنی جائے گی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ گنے ہوگے کہ کتنیاں ہیں یا دیکھا جائے گا وزن کیا جائے گا؟ غور نہیں کر رہے، اللہ کی قسم قیامت والے دن اللہ نے گنتی کے لیے نہیں میزان لگایا ہوگا، میزان اس نے میزان نصب فرمایا ہے، میزان پہ شے کا وزن ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، میزان لگایا ہوا ہے، وہاں پر کیا ہوگا؟ عبادتیں تولی جائیں گی، عبادتوں کو وزن کیا جائے گا۔ بتانا یہ چاہتا ہوں، عبادت کے وزن کا نام ہے معرفت۔ غور کرو غور کرو غور کرو، جلدی جملہ کہہ دیا ہوں آپ کے لیے، مجھے دیکھو گے نا جملہ سمجھو گے، میں کہنا کیا چاہتا ہوں، اللہ کی قسم اس وقت تک عبادت میں وزن ہی نہیں آئے گا جب تک عبادت معرفت کا وزن نہیں رکھتے ہو۔ ہاں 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 یہ ساری باتیں کر چکا ہوں، تو یہ اسی کے ذیل میں جملہ ہے، معرفت ہوگی تو عبادت ہوگی، اگر معرفت نہیں ہے تو عبادت ہے ہی نہیں، وزن کہاں ہوگا؟ اچھا اور پھر اس کا وزن کیسے؟ ہر بندے کی عبادت ایک جیسی نہیں، بولو ایک جیسی ہے۔ چلو میں ابھی عرض کرتا ہوں، الحمدللہ رب العالمین ہم سب نمازی ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی نمازی نہیں ہے تو اس مجلس کا صدقہ ابھی وہ نمازی بن جائے، توجہ کر بات کو، بات سنو، نماز ہم سب پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، قیام میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، مثلا رکوع میں جا کر سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، سجدے میں جا کر سبحان ربی اعلیٰ پڑھتے ہیں، یہی نماز مختصر عرض کرتا ہوں، یہی پڑھتے ہیں نا، ہم بھی پڑھتے ہیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، حضرت ابو ذر غفاری بھی نماز بولو پڑھتے ہیں، حضرت سلمان فارسی بھی نماز پڑھتے ہیں، دل میں انصاف کر کے کہو، سلمان و ابو ذر بھی کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، تو اور میں بھی کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، مجھے بتا اس کی نماز اور ہماری نماز کا وزن ایک ہوگا؟ اس سے سادہ میں اور آپ کو کیسے بیان کر دوں، اوہ بندہ کوئی جرات کرو نا، نہیں ہو سکتا، نہیں ہوگا، نہیں نہیں ہو سکتا، ممکن ہی نہیں، اوئے ہوئے ہوئے
ممکن ہی نہیں, ممکن ہی نہیں کہ ہم بھی وہی سجدہ دیں, وہی وہ بھی وہی سجدہ دے, پھر وزن برابر ہو. اگر قائل ہو کہ ہماری عبادت کا وزن حضرت سلمان و ابو ذر کی عبادت کے ساتھ وزن برابر نہیں ہوگا تو سبب کیا ہے؟ تو تمہاری فطرت بولے گی اس لیے کہ جس معرفت کے درجے پہ وہ سجدہ دے رہا ہے اس درجے پہ ہم نہیں آ. وہی تسبیح ہے, وہی ذکر ہے, وہی قرآن ہے, لیکن اس کے توجہ, اس کے سجدے دینے کا وزن, اس کے سجدے کا وزن زیادہ, ہمارے سجدے کا وزن تھوڑا. وجہ کیا ہے؟ معرفت کی وجہ ہے. یار اتنی بڑی دلیل دوں, پوری زندگی حقیر کو دعا دو. انتہائی توجہ فرمانا. حدیث ان بچوں کو یاد ہے قبلہ مولانا؟ بچوں کو یاد ہے حدیث؟ کون سی حدیث؟ رسول نے ایک دن اس بہت بڑی معرفت والے اللہ کے ایک بندے کی عبادت کا وزن ہمیں بتایا. فرمایا ضربتو علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. علی ابن ابی طالب کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت کے برابر نہیں, افضل ہے, افضل ہے, افضل ہے. یا رسول اللہ ضربتیں تو دوسرے فوجی بھی مار رہے ہیں, غور کیجئے گا, ضربت تو ان کی بھی چل رہی ہے, وہ بھی کافروں کو مار رہے ہیں, علی کی ایک ضربت اتنی کیوں افضل ہو گئی؟ تو مجھے فرمائے گا نادان, سمجھنا جس معرفت سے علی مارتا ہے اس معرفت سے کوئی نہیں مارتا. رحمت اللہ علیہ جامع الاسرار میں ارشاد فرماتے ہیں ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے اس لیے افضل ہے کہ علی کی معرفت اللہ ثقلین کی معرفت سے افضل ہے. نہیں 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 نہیں, پیچھے رہ گئے ہو. او کہہ رہے بھائی جس معرفت کے ساتھ علی سجدہ دیتا ہے اس معرفت کے رتبے پر نہ آدم ہے, نہ نوح ہے, نہ ابراہیم ہے, نہ موسیٰ ہے, نہ عیسیٰ ہے. آدم سے لے کر عیسیٰ تک نبیوں کی معرفت اور ہے, علی کی افضل ہے. بات پہنچ رہی ہے میرے عظیم سامنے؟ اس لیے کہ اس کی معرفت کیسی, لہذا اس کی عبادت جیسی کسی کی عبادت نہیں. چلو ایک اور لطف دلواؤں آپ کو, تھوڑا سا واجد میں آؤ گے؟ طبیعت ذرا واجد میں آنی چاہیے, گرمی کا احساس نہ ہو. عرض کروں آپ کو, انتہائی توجہ کرو تو میں جملہ ہدیہ کر دوں. ایک معرفت کا زینہ بڑھ جائے گا. ضربت کس عبادت میں ماری جاتی ہے محترم بزرگو؟ بولو کس میں ماری جاتی ہے؟ جہاد میں. شاباش, جہاد میں ماری جاتی ہے. فروعات دین دنوں بچوں کو یاد ہے؟ فروعات دین دنوں شروع کرنا شروع کرو. پہلا کیا ہے؟ نماز. دوسرا بولو روزہ. تیسری, چوتھی, پانچواں, خمس, چھٹا جہاد. پتہ نہیں کون سا بندہ سن کے زمین پہ بیٹھے گا, مجھے پتہ نہیں ہے. جس اور ضربت کیا ہے؟ ہاتھ کا اٹھنا اور گرنا. ضربت کیسے لگتی ہے؟ ضارب کیا کرتا ہے, مارنے والا کیا کرتا ہے؟ ہاتھ اٹھاتا ہے اور گراتا ہے. جس کے توجہ چھٹے درجے کی عبادت میں ہاتھ اٹھے اور گرے تو سکرائن کی عبادت سے افضل ہو جائے گا. اس کے پہلے درجے کی نماز کی تکبیر کا کیا مقام ہوگا؟ جزاک اللہ, مرحبا, بے شک, بے شک, کیا بات, کیا بات, کیا بات.
جملہ جملہ کرو ایک معرفت والا جملہ عجیب حدیہ کرنے لگا ہوں یہ حدیث بچوں کو یاد میں نے آج کیا ہے لیکن حدیث کے مزاج کے مطابق ترجمہ کر رہا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین علی تیری عبادت پہ کائنات قربان ہو جائے جس کی ایک ضربت سے ثقلین کی عبادت زیر و زبر ہو جاتی ہے جس کی ایک سکرین کی عبادت کو زیر و زبر کر دے ایسے بندہ خدا کو ہم امام مانتے ہیں ایسے بندہ حق کو ہم اپنا مولا مانتے ہیں ایسے بندہ وزن سمجھ آ رہا ہے وزن کس سے پیدا ہوگا معرفت کے عبادت میں وزن پیدا کرنا ہے تو معرفت میں بلندی اختیار کرو تمہاری عبادت وزنی ہوتی چلی یہ علی یہ علی کی ایک ضربت تو نہیں فکر کرنا میں مجلس بغیر فکر کے پڑھتا ہی نہیں ہوں ذرا سوچنا میرے مولا نے لڑی ہے رسول کے زمانے میں 80 جنگیں غور کرو پیغمبر کے زمانے میں میرے مولا کی 80 جنگیں ہیں پیغمبر کے بعد میرے مولا نے 4 جنگیں لڑی 84 جنگوں میں علی نے اور کوئی نہیں تو 8400 تو ضربت ماری ہوگی جس کی ضربتوں کا 1/100 بھی 100% سے افضل ہو اس کی ضربتوں کا کیا مقام ہوگا ثابت ہو گیا نا کہ عبادت تب بدنی بنے گی جب اس میں معرفت آئے اور جتنی معرفت بڑھتی چلی جائے گی عبادت میں وزن آتا چلا جائے گا اب دیکھا ہے عمل ظاہری سب کے ایک ہے وزنی وہ ہوگا جو معرفت میں وزنی ہوگا یہ میں مجلس اس انداز میں سارے بڑے بڑے معارف ایک مجلس میں کم دیتا یہ آپ مومنین علماء کا خلوص تھا میں آ گیا دور سے اور پھر مجھے دور جانا ہے رات کو پھر بھی منبر پہ بیٹھنا ہے لیکن یہ باتیں پتہ نہیں کیوں آ رہی ہیں مجھے پتہ نہیں ہے اس کے صدقے میں دعا کرو اللہ میرے بھائی کو شفا کاملہ عاجلہ یہ ساری مجلس آپ مومنین کو ثواب ہوگا میں اپنے بھائی کے لیے پڑھ رہا ہوں مجھے یہی مجلس میں یہاں تک پہنچا مجھے فون آیا کہ ان کی حالت غیر ہے میں چاہتا یہاں سے چلا جاتا بچے کو کہا میں نے مولانا کو مجھے جلدی پڑھاؤ لیکن قسم بخدا اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اسی کے صدقے میں اس کو شفا ملے جس طرح مجلس سے پہلے مجلس وہ فون ہوا انشاءاللہ مجلس کے بعد وہ فون ہوگا معرفت کا آپ کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں یہ علی مولا کی ضربت تلی میں علی کے بیٹے کی ایک عبادت کا وزن بتانا چاہتا ہوں سارا بندے کا سارے بندوں کا سارے اسے کو بتاؤ یہ علی مولا کی ضربت کا وزن تھا علی مولا کے بیٹے حسین کے ایک سجدے کا وزن دے تو سجدے کرتا ہے اس کی قبولیت پہ یقین نہیں ہوتا پتہ نہیں قبول ہوگا یا نہیں حسین نے ایک معرفت کے ساتھ سجدہ دیا قیامت تک اللہ کے دین کو اللہ کے اسلام کو اللہ کے قرآن کو نبی کی شریعت کو اپنی پشت پہ رکھ کر قیامت تک باقی رکھے ہوئے ہیں حسین کا ایک طرف پوری شریعت پورا قرآن پورا دین اور پورا اسلام ہے دوسری طرف حسین کا ایک سجدہ جس معرفت
خلافت کے ساتھ حسین نے بارگاہ حق میں عرض کیا سبحان رب وبحمده، یہ اس کی ذکر سے اللہ کا ذکر باقی ہے، اس کے سجدے سے اللہ کے سجدے باقی ہے، اسی کے ذکر سے قرآن بھی باقی، اسلام بھی باقی، شریعت بھی باقی، دین بھی باقی، انبیاء کی نبوت باقی، مرسلین کی رسالت باقی. جتنی معرفت اتنی تمہاری عبادت. تو آؤ چوتھا مرحلہ گفتگو کا، یہ معرفت بڑی بڑی کیسے حاصل ہوگی، یہ معرفت کیسے حاصل ہوگی، معرفت کو حاصل کرنے کے طریقے، یعنی یہ بڑی معرفت، میں اس کو سادہ لفظ میں کہا کرتا ہوں، سلمان مزاج ابوتر طبیعت معرفت. ذرا مستاس کے ساتھ بات سمجھ میں آ جاتی ہے، سادہ لفظوں میں بات سمجھ میں آ جاتی ہے، اس لیے میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں. ابو ذر مزاج سلمان طبیعت معرفت رکھنے کے لیے کس راستے سے معرفت لے تو ویسی معرفت ہوگی، ویسی معرفت کیسے بنے؟ دیکھو معرفت حاصل کرنے کے طریقے، معرفت حاصل کرنے کے سلیقے. ایک معرفت کا طریقہ ہے اپنے مولا کو پہچانو غیروں سے مقابلہ کر کے، اپنے مولا کو پہچانو غیروں سے مقابلہ کر کے. ہمارے ممبر سے مولا کا عرفان زیادت اس طریقے کے مطابق دیا گیا ہے، اور ہماری بھی عادت بڑھ گئی ہے کہ مولا کو غیروں سے مقابلہ کر کے، موازنہ کر کے، مولا کو مقایسہ کر کے ہم اپنے مولا کی معرفت، فضیلت، شان کو سمجھتے بھی ہیں، لوگوں تک پہنچاتے بھی ہیں. ممبر پر اکثر طور پر اسی طریقے سے آپ کو معرفت دی گئی. میں سادہ بیان کر دیتا ہوں تاکہ یہ بچے سمجھ جائیں. اکثر بیان کیا جاتا ہے کہ میرے مولا کے جو غیر تھے وہ کنجوس تھے، کسی کو کچھ نہیں دیتے تھے، میرے مولا کے دروازے سے کوئی خالی نہیں رہتا تھا. بہت توجہ. ارے بھائی وہ میدان سے بھاگ جاتے تھے، میرے مولا نہیں بھاگتے تھے. میری مجلس کا دوسرا عظیم جملہ اور مقصد سنو، اپنی پوری زندگی کی توجہات سمیٹو. میں کہنا یہ چاہتا ہوں شیو صاحبان ولایت، محبان امیر المومنین، یاد رکھو اس حقیقت کو، شک نہیں ہے وہ بھاگ جاتے تھے، امیر نہیں بھاگتے تھے، وہ کنجوس تھے، میرا مولا سخی تھا، لیکن اللہ کی قسم میرا مولا اس سے بہت بلند ہے، میرا مولا اس سے انتہائی بلند ہے. ایک سلام پہ جگہ بابا جی بولا، پھر بھی بابا دے بلندر سلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. پھر بھی بابا دے بلندر سلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. انتہائی توجہ کیجیے گا. قبلہ مولانا میں عرض یہ کر رہا ہوں ان کی خدمت میں، آپ کے شہر کے عظیم مومنین کی بارگاہ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ مولا کی معرفت غیروں سے مقابلہ کر کے کرو گے. توجہ چاہ رہا ہوں، اس طریقے سے ہمیں مولا کی حقیقی معرفت نہیں ملے گی. بس بس یہاں تک اس مجلس کو اگر میں نے آپ تک پہنچا دیا، میرے مجلس میں پھر عرض کرو، عادت ہماری یہی بن گئی ہے مولا کو پہچانتے ہیں غیروں سے مقابلہ کرتے ہیں، یہ ہماری عادت ہے. میں عرض کر رہا ہوں اکثر طور پر ممبر پر اسی مقابلے کے انداز میں آپ تک مولا کا عرفان دیا جاتا ہے، لیکن ممبر کی عظمت کی قسم اس مقابلے والے طریقے سے میرے مولا کے آسمانی فضائل چھپ جاتے ہیں. سار اٹھے بابا، سار اٹھے. تو میں کہوں
आसमानी फजाइल छुप जाते हैं। कैसे कैसे छुप जाते हैं? मैं इस बात को एक इशारे से आपकी अजहान आलिया तक पहुंचाना चाहता हूं। मेरे पास लफ्ज सारे नहीं है। कैसे? अगर मुकाबले से मौला को पहचानेंगे तो मेरे मौला के आसमानी हकीकी फजाइल क्या हो जाएंगे? छुप जाएंगे। क्यों? मुझे देखो, मेरे पास और कोई चारा नहीं है। ये हाथ बुलंद, ये हाथ बुलंद, ये सुनाने के लिए एक हाथ यहां, ये आला, ये अदना, बोलते हो, ये आला, ये अदना, ये अफजल, ये मफजूल, वो बरतर, ये कमतर। तवज्जो फरमा रहे हैं, फरमा रहे हैं, ये आलिम, ये जाहिल, अब समझ में आ रही है? वो साहिब ए जाहिल, ये आजिज, समझ आ रही है मेरी बात? नहीं, वो मासूम, ये गुनाहगार। तवज्जो है आपकी बात मेरी को पहले? नहीं, बस इन्हीं सारी बातों को, वो अल्लाह का वली, ये अपनी विलायत को भी नहीं जानता। तवज्जो मेरी बात के ऊपर, उसे अल्लाह बनाने वाला इसे घर का बंदा भी नहीं मानता। और फरमा लिया, ये आला, ये आला, ये अदना। मुझे देखना, जो समझाना चाहता हूं, अगर आला को अदना से मुकाबला करके पहचानोगे तो आला को नीचे ले आना पड़ेगा। उस्ताद बंदा हूं, इसलिए मिसाल से आप तक बात पहुंचाई है। इस आला को अगर अदना से मुकाबला करोगे, ये अदना तो ऊपर जा ही नहीं सकता। उस आला के इल्म को, उस आला की विलायत को, उस आला के फजाइल को छुपाओगे, इस जैसे फजाइल बताओगे, आए हाय हाय हाय, और फिर कहोगे मेरा मौला इससे अफजल है। अब तो समझ आया, आला का अदना से मुकाबला करो, आला के फजाइल छुप जाते हैं। मेरे मौला का मुकाबला गैरों से ना करो, गैरों से मुकाबला करके करोगे तो मौला की मारिफत वो नहीं मिलेगी जो अबू ज़र सलमान में थी। अगर सुनने का अंदाज वो अपनाओ जो होना चाहिए तो फिर मारिफत के दर्जात बढ़ेंगे। मुकाबले वाले तरीके से नहीं, मुकाबले वाले तरीके से नहीं। क्यों? एक और बुरहान, मेरा मौला इतना अजीम है, ये तो गैर है। पूरी तशय्यो की जिम्मेदारी से जुमला हदिया कर रहा हूं, तवज्जो है आपकी? ये तो गैर है, इनको छोड़ो। मेरा मौला इतना बुलंद है, आदम से लेकर ईसा नबी तक मासूम नबी मेरे मौला से मुकाबला नहीं हो सकता। मैं पहली दफा इनको ज़ियारत कर रहा हूं, इतना मुझे बताया गया यहाँ के बुजुर्ग उलमा की शख्सियत में से। मैं आपको एक हदिया कर रहा हूँ, इनके पास किताब मौजूद होगी, बिहार उलमा अल्लामा आली मकाम मजलिसी रहमतुल्लाह अलैह ने बिहार उल अनवार की जिल्द नंबर 27 में बाब कायम किया है, अफजलियत आइमाए हुदा अलल अंबिया, कि आइमाए हुदा अंबिया पर यानी आदम से लेकर ईसा नबी तक अफजल। और इसमें एक दो नहीं, 80 रिवायात जमा की है। मैं इल्मी फकाहत के अंदाज तक आप तक बात एक दो नहीं 80 रिवायात, जिन 80 रिवायात में एक मतलब मुश्तरक, और वो मुश्तरक क्या है? वो ये है कि आइमा आदम से लेकर ईसा तक अंबिया से अफजल। कभी इल्म के अंदाज में गौर ही नहीं फरमा रहे, कभी इल्म को मुकायसा किया, फरमाया इल्म में ये अफजल वो मफजूल। इमाम हसन अस्करी का जुमला मेरे ज़हन में आ गया है, हदिया कर दूं, शादाब हो जाओगे, परवाज करोगे। मौला फरमाते हैं यद तबे सुनना, आदम से लेकर ईसा तक नबी हमारे इल्म से इक्तिबास करते थे, हम अल्लाह का इल्म होकर अल्लाह का इल्म नबियों में तकसीम करते थे। फरमाते हैं अगर तेरी आंखें होती मैं आसिम सूफी नाबीना थे, आंखों से नाबीना थे। ये मौला के पास आया, इमाम फरमाते हैं तुझे पता है तू कहां खड़ा है?
कहता है मौला आपके पाक घर की पाक चटाई पे खड़ा है। मौला फरमाते हैं वो तो है, मैं तुझे कोई और बताना चाहता हूँ। मौला फिर फरमाए, फरमाते हैं तेरी आंखें होती तू देखता इस चटाई पे निशान है, यहाँ आदम बैठता था, यहाँ नूह बैठता था, यहाँ इब्राहिम बैठता था, जमीन पे बैठे रहोगे तो यहाँ पे ईसा बैठता था, यहाँ पे इब्राहिम बैठता था, हमसे इल्म लेते थे। जनाबे आसिम सूफी कहता है मेरे दिल में आया है काश मेरी आंखें होती मैं देखता कि नबियों के आसार क्या है। इमाम उठे हाथ फेर के फरमाते हैं देख यहाँ आदम बैठता था, यहाँ नूह बैठता था। جب بھی انبیاء کہتا ہوں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک مقصود ہے، میرا خاتم نبی 14 کے ساتھ مل کر سب سے افضل ہے۔ یہ تشیع ہے، یہ مذہب ہے، استواء نہ کیوں کرو۔ بات سمجھے گا میری بات کو، میں کہنا کیا چاہتا ہوں، جب 80 حدیثوں میں مشترک طور پر ایک نقطہ ایک بات آئی کہ ائمہ انبیاء سے افضل ہیں، تو علماء علم درایت، علماء علم حدیث اس کے بارے میں حکم لگاتے ہیں کہ یہ کم سے کم تواتر معنوی رکھتا ہے۔ یہ میری بات، یہ بات علماء کے لیے، یہ دائیں بائیں بیٹھے ہو میرے بزرگ، میرے محترم، میرے عظیم لوگ، یہ سید سید شاید جتنے بھی ہیں تمام کے لیے آپ کر رہا ہوں، آیا ہے نہیں شہید ثانی رحمت اللہ علیہ الریایا یہی بیان فرما رہے ہیں، انتہائی توجہ فرمایا۔ یہ معیار جب جس کی حدیثوں میں ایک چیز مشترک ہے تو یہ تو یقین ہو جائے گا میرا مولا افضل ہے۔ میں کچھ کہنا چاہتا تھا وہ یہ تھی کہ بس احادیث میں یقینیات سے آئے کہ میرا مولا نبیوں سے افضل ہے۔ فقہی دلیل، فقہی انداز کا برہان آپ تک میں نے ہدیہ کیا ہے۔ میں ایک ادنا سا حوزہ کا طالب علم ہوں، آپ تک اسی طرح کی طلب کی باتیں پہنچا کر کچھ کہتا ہوں، آپ کے صدقے میں مولا مجھے بھی عطا کر دے گا۔ انتہائی تو مجھے فرما لینا، یہ ایسی احادیث میں ہے، انہی میں سے ایک حدیث میں آپ کو ہدیہ کرنے لگا ہوں، انتہائی تو مجھے فرمائیے گا۔ کیوں مقابلہ نہیں ہو سکتا؟ کیوں میرے مولا کا نبیوں سے مقابلہ نہیں ہو سکتا؟ پھر احادیث معتبر از کم سے کم مستفیض اس تک پہنچی ہوئی روایات کا نچوڑ آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں۔ کیوں میرے مولا کا مقابلہ نبیوں سے نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ جب نبیوں سے پوچھا گیا آپ ہمیں بیان کریں، اور یہ معراج کے واقعے میں بھی ہے، میرے نبی کو حکم ہوا فسأل من رسلنا من قبلک، تجھ سے پہلے اب میرے رسولوں سے سوال کرو کہ تمہیں نبوت کیسے ملی، تمہیں رسالت کیسے ملی، خاتم النبیین کے سامنے آدم سے لے کر عیسیٰ تک نبی ایک ہی کہتے ہیں یا رسول اللہ جب تک ہم نے تیری نبوت کا کلمہ، علی کی ولایت کا فرمان، ائمہ کی امامت کا کلمہ نہیں پڑھا، اللہ نے نبوت ہی عطا نہیں کیا۔ میں نیچے آ گیا، کہتے ہیں عادت پڑ جائے نا پھر چھوٹتی نہیں ہے، اس لیے کہتے ہیں اچھی عادتیں ڈالو بری عادتوں سے بچو۔ غور غور اچھی عادتیں ڈالو، چلو یہی نماز پڑھنے کی عادت بنا لو، سجدہ جو کرے ہوئے نا وہ کریں، عادت کو بھی عبادت بنا دیں۔
उठने की आदत को बनाओ ना, सुबह उठने की आदत तो हो ना बंदे को, सुबह जो हो ना सोया ना पड़ा हो, जवानों तुम्हारे लिए जुमला कह रहा है, सुबह जो हो उठने की आदत तो आदत जाती है, जुमला भी है, मुहावरा भी है, आदत जाती है सर के साथ, यानी सर जाएगा तो आदत जाएगी, कब तक सर है आदत नहीं जाएगी। इसको देखते हुए मैं एक जुमला कहा करता हूँ, जुमला बोला आदत जो बन गई है मौला को गैरों से मुकाबला करके पहचानने की, तो इस आदत को पूरा करने के लिए गैरों से नहीं कम से कम मौला का मुकाबला नबियों से किया। इस आदत को मनाने के लिए जुमला वैसे नहीं, आदत पूरा करने के लिए कम से कम मौला का मुकाबला नबियों से, क्यों? इसलिए कि नबी भी अल्लाह के बनाए हुए, मेरा मौला भी अल्लाह का बनाया हुआ, नबी भी मासूम है, मेरा मौला भी मासूम है। इस अपनी पूरी बात की दलील में एक रिवायत मजलिस की, इन अजीज मौलाना साहबान ने हुक्म दिया, मैंने उनको कहा मुझे अभी नहीं फिर किसी चांस पे आ जाऊंगा, दूर था मैं हैदराबाद था, अब फिर मुझे हैदराबाद जाना है, वहाँ खमसा पड़ा था, तो इन्होंने मोहब्बत की इसरार किया, मैं आ गया। ये एक वजह कि इतना दूर से आया, नंबर दो ये है कि अभी मैंने आपको बताया भाई की खबर पहुंची, ये दो बातें, अब जो मेंबर पर बैठा हूँ तो इन दो चीजों का तो कम से कम हक अदा करूँ। बस आखिरी बात, आप तक वो बुनियादी मजहब की बातें मैंने पहुंचा दी है, जिनकी बुनियाद पर अब इबादत करोगे तो अफजल होता चली जाएगा, अब अमल अंजाम देगे तो कबूल होता चला जाएगा, ये बुनियाद है जो मैं आपको दिया करना चाहता था। अपनी बात की दलील में एक रिवायत, कौन सी बात था? मुकाबले से न पहचानो, एक बात खाम खा मुकाबले की आदत बन गई है तो कम से कम अली का मुकाबला नबियों से गैरों से। अपनी बात की दलील में हदीस हदिया करने लगा हूं, हदीस को जनाबे अबुल फाजल जिब्राईल इब्ने शादान या शादान इब्ने जिब्राईल, बहुत बहुत बड़े अजीम शान सिका मुहद्दिस है, हमारे छठी सदी हिजरी में मुतवफा है, आज से 800 साल पहले के, कितने 100 साल? तो 800 साल पहले। इन्होंने उस दौर में एक किताब लिखी है जिसका नाम है अल फजाइल। एक बात इसी जाते जाते हदिया खा रहा बुजुर्गों, क्या किताब का नाम है? अल फजाइल, मौला के फजाइल पर इसने ये किताब लिखी थी, और इतनी मोतबर है कि मनाबे बिहार में से शुमार होती है। अल्लामा मजलिसी अलैहि रहमत ने जिन जिन मोतबर किताबों से अहादीस अपने नजदीक जो मोतबर थी उनकी, जिन मोतबर हदीसों से किताबों से अहादीस को जमा किया है, उनमें से एक किताब यही अल फजाइल है, जहां से बिहार अखबार को लिखा गया है, ये भी वहां से लेने वाले। मुझे की बात यह है, 800 साल हो गए, दुश्मनान मौला ने कोशिश की अली के फजाइल मिटा दें, अली के फजाइल महव हो जाएं, मिटाने वाले मिट गए, 800 साल के बाद आज भी मौला के फजाइल पर किताब मौजूद है। ये मौजूदा है ना, इन मौजूदों पर गौर किया करो, ये मौजूदा है वो मौजूद है हमारे पास, जो मेरे पास है नजफ की चाप है सफा नंबर उसका 29, उसमें ये रिवायत है, ठीक है? इसके बाद मोतबर किताबों में मौजूद है मोतबर हदीस, आपको हदिया करना है। दूसरी बात, कब की ये बात है? हज्जाज बिन यूसुफ का जमाना है। किसका जमाना है? बड़ी निराज करोगे अगर ये बातें जहन में बैठ गई। हज्जाज बिन यूसुफ का जमाना, हज्जाज बिन यूसुफ को जानते हो? इतना जालिम बादशाह है, इतना बड़ा दुश्मन अहले बैत है, इतना बड़ा दुश्मन तशय्य और मजहब अहले बैत और मुहिब्बान अहले बैत है, जिसके दौर में अपने आप को शिया कहलवाना दूसरे माना में मौत के मुंह में देना था, ये वही मलऊन है जिसने शियों को दीवारों में चुना, जब तक किसी का खून नहीं बहाता था इसको चैन नहीं आता था, इतना बड़ा सफा जालिम बादशाह है। रिवायत के मुताबिक इसके दरबार में एक साहेब ईमान, एक साहेब विलायत मर्द को नहीं मस्तूर को लाया गया। वाह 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 वाह,
مرد نہیں مستور اس کے دربار میں لائے گئے. نام اس کا کیا ہے؟ سناؤں آپ کو؟ یاد رکھو، حرہ بنت حلیمہ سعدیہ. سبحان اللہ، ان کو یہ ہمارے محسن ہیں، ان محسنوں کے نام یاد رکھا کر جنہوں نے مشکلات سہ سہ کر معرفت اہل بیت کو ہم تک پہنچایا ہے. یہ سب سے بڑے محسن ہیں. اسی سلسلے میں ہمارے فقہا محدثین مجتہدین آتے ہیں جنہوں نے خلوص کے ساتھ ہمارے آل محمد کے علوم کو سمیٹ کر ہم تک پہنچایا ہے. یہ ہماری محسنہ ہے. نام کیا ہے اس کا جوانوں؟ آپ کے لیے عرض کر رہا ہوں، یاد کر لو، جناب حرہ بنت حلیمہ سعدیہ. اس کو اس کے جملے میرے کو سمجھنا، یہ دربار میں خود نہیں آئی، اس کو لایا گیا ہے. شریف لادیاں کبھی خود دربار میں نہیں آتی. میں تو ایسے مجبور ہوں، اس کو لایا گیا، یہ آئی اس کے دربار میں. اس کا جرم سنو، بات ختم ہو گئی، یعنی یہ بات آپ تک پہنچانی تھی. اور اب جتنی آپ نے مجھے توجہ سے سنا ہے اتنی ایک توجہ اور کر لو، میرا آج تک مجلس چلی جائے گی. اس مومنہ حرہ بنت حلیمہ سعدیہ کو اس ظالم صفاق بادشاہ کے دربار میں لایا گیا. اس نے جو اس مومنہ کا جرم بتایا وہ یہی تھا جو ابھی تک میں نے تمہیں سنایا ہے. یہ کہتا ہے قیلہ انکے تفضلین علی، میں جان کر یہ کلمہ بول رہا ہوں، اللہ صحابہ وہاں بہاور نام لکھے ہوئے ہیں، انہ قیلہ انکے تفضلین علی اللہ صحابہ تے اے حرہ بنت حلیمہ سعدیہ، تیرے بارے میں مجھے دیکھو کہا جاتا ہے تو اپنے مولا کو صحابہ پر فضیلت دیتی ہے. اب نہیں، کسی کو معافی نہیں ہے اس مومنہ کی وجہ سے. اپنی ٹیکے چھوڑو، بیٹھو ایسے جیسے انسان عبادت کے لیے بیٹھتا ہے. سنو اس مومنہ کا، اس کے ساتھ مکالمہ ہے. ہر بات سوال اور جواب میں معرفت کے درجے ہے. میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں. اس نے کہا قیلہ انکے تفضلین علی، کہا جاتا ہے تو اپنے مولا کو اصحاب پر فضیلت دیتی ہے. اللہ کی قسم، معرفت کا ایسا جملہ دیا ہے، ہم قیامت تک اس مومنہ کا شکریہ ادا کرے. کم ہے اس کی طرف دیکھ کر کہتی ہے من قال انا افضله على هؤلاء خاصه. لفظ فقط پر ترجمے میں غور کرنا، عالم بیٹھے میری بات پر توجہ کریں گے. اج مومنہ اس کی طرف دیکھ کر کہتی ہے، تو کہتا ہے میں اپنے مولا کو اصحاب پہ فضیلت دیتی ہوں. جھوٹ بولتا ہے وہ انسان جو یہ کہتا ہے کہ میں اپنے مولا کو فقط اصحاب پہ فضیلت دیتی ہوں. بات میری ضائع ہو گئی، توجہ کر چاہ رہا ہوں. یہ فرماتی ہے جھوٹ بولتا ہے وہ انسان جو یہ کہتا ہے کہ میں اپنے مولا کو فقط اصحاب پر فضیلت دیتی ہوں. تمہارے لینے آئے ہو، تمہارے لینے آئے ہو، کتنا حسین جملہ ہے. جھوٹ بولتا ہے وہ انسان جو یہ کہتا ہے کہ میں بول رہا فقط اپنے مولا کو فقط اصحاب پہ فضیلت دیتی ہوں. میں ان اصحاب کے لیے لفظ غیر استعمال کرتا رہا، ذہن میں ہے نا میری بات، میں فقط اپنے مولا کو اصحاب پہ افضل مانتی ہوں. یہ غصے میں آ کر کہتے ہیں اچھا میں تو سمجھتا تھا تو افضل سمجھتی ہے، اصحاب پر اس کا مطلب ہے ان کے علاوہ کسی اور پر بھی فضیلت دیتی ہے. جو مومنہ کا ہم عقیدہ ہو وہ بیٹھا رہے اور مومنہ کو داد دے، جو مومنہ کا ہم عقیدہ نہیں ہے بے شک چپ رہے. اس نے کہا اس کا مطلب ہے تو ان کے علاوہ کسی اور پر بھی فضیلت دیتی ہے. خوشی میں جھوم کر کے دیے، ہاں ہاں بل انا افضلہ علی آدم و نوح و تمام نبیوں سے افضل ہے. یہ مزید غصے میں آیا، میں مزید غصے میں آیا. کہتے اچھا تو نبیوں پر افضل مانتی ہے؟ حرہ نے کہا ہاں ہاں. اب یہ کہتا ہے تو بتا، یہ تو کہہ رہی ہے یا کسی نے کہا ہے؟ یا
ये तू कह रही है या किसी ने कहा है? किबला मौलाना, मेरे बुजुर्ग इस मोमिना के इस जवाब पर कायनात के मोमिनीन की मार कुर्बान करूं जो इसने जवाब दिया है। मैं तो बड़ा मस्त होता हूं जब भी इसको मैं पढ़ता हूं आपके लिए। तवज्जो कीजिएगा, इसने कहा है, तू कह रही है या किसी ने कहा है? उनकी तरफ देख कर कह दिए माना मुफस्सला तो हूं वलाकिन अल्लाह फसलहु अलल अंबिया फिल कुरान। मैं क्या हूं, क्या मेरी जात है? अच्छा खुद अल्लाह मेरे मौला को अंबिया पे अफजल कह रहा है कुरान में। सुभान अल्लाह, पे मस्त कलंदर, बोलो बोलो बोलो, मस्त कलंदर, काबे का गोहर, सारा का शोहर, अस्माइल का बाबा, बोलो बोलो, आसम का मौला, जिब्रील का टीचर, जिब्रील का टीचर, पे मस्त कलंदर, नारे हैदरी। जज़ाकअल्लाह, मरहबा किबला, जज़ाकअल्लाह, बेशक बेशक कहती है मैं क्या हूं, क्या मेरी जात है? खुद अल्लाह मेरे मौला को कुरान में नबियों से अफजल कह रहा है। अब तो भाई इसके गुस्से की हद हो गई ना, बच्चा ही नहीं पूरी जहन्नम सिमट गई इसके वजूद में। और ही नहीं किया मेरे यार, पूरी जहन्नम सिमट गई इसके वजूद में। इसका वजूद जहन्नम बना। इन जुमलों को उलमा बड़ी दाद देते हैं, मैं इसलिए ये जुमला बार बार कहता हूँ। मुझे एक आलम दीन ने कहा, मोहम्मद ही पता नहीं तू कहाँ से जुमले ले आता है, लगता है फितरत के मुताबिक है। तवज्जो, इसका वजूद जहन्नम बना, मतलब जहन्नम बना, गुस्से में आग भगोला बोला। कहते अच्छा तेरा मौला नबियों से अफजल है? उसने कहा हाँ, और वो भी कुरान में। कहा उसने कहा मैंने नहीं कहा, अल्लाह कह रहा है। और करना मोमिना कहना चाहती है हम अल्लाह वाले हैं, तुम अल्लाह वाले नहीं हो। क्या फरमाना चाहती है? हम अल्लाह वाले हैं, तुम अल्लाह वाले नहीं हो। तुम गैरुल्लाह को मानते हो, क्यों? हम अल्लाह के बनाए हुए को मानते हैं, तुम गैरुल्लाह के बनाए हुए को मानते हो। हम अल्लाह वाले, तुम अल्लाह वाले नहीं हो। अल्लाह फरमा रहा है मेरा मौला नबियों से कुरान में अफजल है। गुस्से में आया, जहन्नम बन के कहता है याद रख, अगर तूने इसी दरबार में मौला की फजीलत अंबिया पर कुरान से साबित न की, लाख तो लग न के। तवज्जो कीजिएगा, अगर तूने साबित न की मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। ये दुश्मन अहले बैत की पुरानी आदत है, जब इल्म नहीं होता फिर कत्ल की धमकियां देता है। ये जाहिरों का काम है, आरफों का काम नहीं होता। जब इल्म ना रहा कहता लाख बुलंद के मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। अब इसने जो कत्ल की धमकी दी, मस्तूर थी, मर्द नहीं थी, वो सफाक जालिम बादशाह था। डर जाती, बोलो ना, घबरा जाती, खौफ में आ जाती, इसका दरबार छोड़ देती। लेकिन मुझे मिंबर की अजमत की कसम रिवायत बताती है, न डरी है, न खौफ में आई है, न घबराई है, न इसका दरबार छोड़ा है। ऐसा जवाब सुना रहा हूँ इस मोमिना का, खड़े होकर इसको दाद देते रहो। कम है, मुझे देखोगे सारे सुनले। इसने कहा मैं तुझे कातल कर दूंगा, कातल की धमकी सुनकर न डरी है, न घबराई है, न खौफ में आई है, बल्कि खुशी में बचल कर कहती है मैं तो कम से उस इंतजार में थी, अल्लाह मुझे दुश्मन के दरबार में मौला के फजाइल पढ़ने का मौका फराहम करवा। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या कहने, क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं इसलिए आया हूँ, ये मजलिस इसलिए पड़ी है कि हर मोमिन इस मोमिना की तरह आरिफ हो जाए, हर मवाली हर मोमिन इस मोमिना की तरह साहिब मारिफत हो जाए, अपने मौला को दुश्मनों के सामने कुरान से साबित करे। मुझे अजीज मौलाना कहता था किबला थोड़ी अमली मार्फत की बात करना, तो मैं इसलिए उसको कह रहा हूँ। बात नतीजा मिल गया आपको, अमल में वहां पर पहुंचे जैसे हुर्रा बिन्त हलीमा सादिया थी, ऐसी मारिफत हो जैसे वो दुश्मन के दरबार में खड़ी थी।
اب اس نے ایک ایک نبی پر مولا کی فضیلت قرآن سے ثابت کی. کیونکہ وقت بہت گزر گیا ہے, پھر کسی مجلس میں کہو گے. آپ مجھے نہیں جانتے, تھوڑے قبلہ مجھے جانتے ہیں, درس اتحاد پڑھنے والے یہ مجھے جانتے ہیں. یقین مانیے میں مجلس آپ پڑھنے لگا, یہ سینہ مولا نے بنایا اس لیے ہے. ہاں ہاں ہاں, لیکن کیونکہ بزرگ عالم دین تشریف فرما, انہوں نے پڑھنا ہے, ماحول گرمی کا ہو رہا جا رہا ہے, میں زیادہ دیر نہیں. پھر کبھی آؤں گا, کہو گے ایک ایک سات نبیوں پر جناب حرہ نے قرآن کی آیت علی مولا کی فضیلت ثابت کی ہے. پھر آؤ گے, آپ کو مفصل سنا ہوگا. آج ثابت ہوا مقابلے سے مولا کو نہ پہچانو, مولا کے آسمانی فضائل چھپ جائیں گے. بس کیسے, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے معرفت کا. معرفت کا طریقہ کون سا ٹھیک ہے, توجہ فرمائیے گا. معرفت کا طریقہ یہ ہے کہ مولا کا عرفان, یا توجہ کیجیے گا, مولا سے لو یا مولا جیسے سے لو یا مولا سے برتر سے لو. قبلہ جاوید نقوی صاحب, میں بڑا قانون دے رہا ہوں اور پیچھے قرآن ہے, بات مکمل کرنے کے لیے بات کر رہا ہوں. دراز کرو, مولا کا عرفان یا مولا سے لو, مولا کی زبان یا مولا جیسے سے لو یا مولا سے برتر سے لو. اگر مولا سے کم تر سے لوگے مولا کا عرفان حقیقی نہیں ملے گا. اب سمجھ میں آ گئی؟ دلیل دو, دلیل دو. سارے بندے مجھے دعا کریں گے, ایسی دلیل دینے لگا ہوں. ہر بندے کو حدیث یاد ہے, مومن بندے کو یہ حدیث یاد ہے, علی ابن پاک رسول نے مولا علی کو سامنے بٹھا کر اصحاب کو خطاب کر کے ارشاد فرمایا تھا, اللہ کو کوئی نہیں جانتا سوائے میرے اور علی کے, مجھے کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ اور علی کے, علی کو کوئی نہیں جانتا سوائے میرے اور اللہ کے. میں راضی, آپ پر مولا راضی, آپ پر مولا راضی رہے. بس یہی میری مجلس تھی, آپ کو ہدیہ ہو گئی. جہاں یاد کرو حقیر کو سلام دینا, اسی معرفت کو پہنچانے کے لیے حسین کے چار سال کی بچی بھی تماچے کھائے. میرا جملہ کافی تھا, مجھے مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ذرا سوچو تو صحیح, بچی ہو حسین کی, وہ بھی چار سال سے, اسے تماچے مارے جاتے ہیں. اس سن سے بچے کو پیار کیا جاتا ہے یا تماچے مارے جاتے ہیں؟ اس معرفت کو ہم تک پہنچانے کے لیے حسین کی چار سال کی بچی کو بھی ظالموں نے تماچے کھا کے رو کے کہتی تھی, تجھے شرم نہیں آتا میں یتیم ہوں, تجھے حیا نہیں آتا. بس بس, دو میں بی بی کے دکھ نہیں پڑھ سکتا, میں بی بی کا پیار کرتا ہوں اپنے بابا سے, اور بابا کا پیار کرتا ہوں اپنی بیٹی سے. یہ میرا جملہ مجلس سے کسی کے اوپر کامل ہو جاتی ہے جو میں آپ کو ہدیہ کرنے لگا ہوں. میں نے بی بی کے بارے میں کئی مستقل کتابیں پڑھی ہیں خود, اور جو کچھ مجھے ملا ہے میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں. رو رہے ہو, روتے ہوئے سار اٹھے ہو, میرا جملہ سنا. اللہ حسن, حسین مولا نے زندگی میں چار سال میں یا ساڑھے تین سال میں اپنی بیٹی کو اتنے بوسے نہیں دیے جتنا شہادت کے بعد باپ کے قاتل نے تماچے. سوچنا اس میں, سارے بندے رو رہے ہو, کچھ سوچ رہے ہو, دعا مانگو, دعا مانگو جو سوچ چھوڑ. حسین نے اتنے بوسے نہیں دیے جتنا قاتل نے تماچے مارے. ایک ایک تماچے پہ رو کے کہتی تھی, نمار میں حسین کی بیٹی ہوں. کتنا پیار تھا بچی کو بابا سے, بابا کو بچی سے. شب عاشور کا واقعہ سنا رہا ہوں, بڑا
شب عاشورا کا واقعہ ہے، شب عاشورا سارے جانتے ہو نا، دسویں کی رات کو آپ کو اور میرے دلوں کے بادشاہ حسین نے تین حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ اصحاب میں، ایک حصہ قیام، تیسرا حصہ عبادت، ایسا ہے نا سارے جانتے ہو، ہر ایک کا جدا جدا حصہ تھا، میرے مولا اصحاب میں تھے، بیویاں خیموں میں تھے، مولا خیموں میں آئے، اصحاب اپنے اپنے خیموں میں تھے، مولا عبادت کے لیے آئے، ہر شہید کربلا کا اور بیویاں اپنے خیموں میں عبادت کر رہی تھی، پتھر نہیں ہوتے رولانے کے لیے، آپ کو مقتل کی نزاکت سنا رہی ہوں، شب عاشور ہر ایک کا حصہ جدا جدا تھا، جو کچھ مجھے سمجھ آیا ہے سکینہ کا حصہ مشترک تھا، حسین اصحاب میں آئے چادر پہن کر بابا کے پیچھے بیٹھی رہی، حسین خطبہ دیتے رہے بیٹھی رہی، ماتم کرنا، حسین خطبہ دیتے رہے بابا کے پیچھے بیٹھی رہی، رو رو کے دعا کرتے رہی، اللہ یہ صحابی میرے بابا کو نہ چھوڑ جائے، اللہ یہ میرے بابا کو وفا کرتے رہ جائے، اللہ کی قسم حسین اصحاب سے اٹھ کر خیموں کا مطالعہ شروع کیا، جس خیمے میں حسین جاتی ہے بچی نے پامن پکڑا ہوا ہے، ابا کو پکڑ کے بابا کے پیچھے پیچھے چل رہی ہے، حسین رو رو کے کہتے ہیں سکینہ تجھے نیند نہیں آتی، رو کے کہتی ہے بابا میں نے تیرے سینے پہ سوتی ہوں، ماتم کرنا، میں نے تیرے سینے پہ روتی ہوں، میرا امیر بابا اور کربلا کا غریب بابا، میں نے تیرے سینے پہ سوتی ہوں، تو سوئے گی تو میں سوؤں گا، اللہ کی قسم حسین مصلی عبادت میں آئے، سکینہ سامنے کھڑے ہو کر بابا کا چہرہ دیکھتی رہ گئی، کوئی بچی اپنے باپ سے اتنا پیار نہیں کرے گی، حسین نماز پڑھ رہے تھے، 3.5 سال کی بچی بابا کا چہرہ دیکھتی رہ گئی، حسین نے رکوع کیا، بچی جھک کے بابا کا چہرہ دیکھتی رہ گئی، ماتم نہیں کرو گے تو کیا کرو گے، حسین نے سر سجدے میں رکھا، سکینہ نے رخسارا مٹی میں رکھا، ایسے بابا کی طرف دیکھ کر کہتی ہے ایسے نمازیں پڑھتا رہے گا، حسین نے نماز ختم کی، بچی کو اٹھایا سینے سے لگا کے فرماتی ہے، فرماتے ہیں میری آخری رات ہے، میں تلاوت قرآن کی طرح تجھے مصحف سنا رہا ہوں، رونے کی کوشش کرتا چلا، مولا فرماتے ہیں میری آخری رات ہے، مجھے بتا، مجھے بتا میں تجھے کیا دے سکتا ہوں، ذہن میں سوچو بچی نے کیا مانگا ہے، 4 سال کی بچی نے کیا مانگا ہے، حسین نے کہا بیٹی بتا میں تجھے جا کیا دوں، گلے سے لپیٹ میں کہتی ہے دے سکتا ہے تو سو جا، میں تیرے سینے پہ سو جاؤں، اللہ کی قسم حقیقہ کا کہنا تھا، حسین نے پسٹل کی انتظار نہیں کی، متی پہ حسین لیٹ گئے، بچی کو اٹھا کر سینے پہ سلایا، اوپر دونوں بازو رکھ کے حسین نے مرثیہ پڑھا، یا سکینہ تو فانوی ملکل بکائے تہانی، رو کے فرماتے ہیں آج سو جا کر تماچے کھائے گی، آج سو جا کر تیرے دور اترے گے، اب سو جا کل تو بلائے گی، اور تجھے کوئی بچائے گا، ختم ہو گئی میری مجلس، یہاں پر باپ بیٹی بیٹی کی محبت تھی باپ سے، اللہ کی قسم جب پانچ ہر سفر کو یا روایت آج سفر کو ہم شام کے زندان میں سکینہ کو بابا کا سار ملانا، کون سا بندہ ماتم نہیں کرے گا مجھے پتا نہیں ہے، شام کے زندان میں بچی کو باپ کا سار ملانا، زندان کی خاک پہ سکینہ سو گئی، سر کو اٹھا کے کہہ دیے تو نے مجھے آخری رات کربلا میں سینے پہ سلایا تھا، آج بچی بیٹی تجھے اپنے سینے پہ سلا دیے، او میری آخری لمحہ ہے بابا، او میرا نظیم بابا آ میرے سینے پہ سو جا، سینے پہ بابا کا سر رکھا، رو کے کہتی ہے بابا تو چلا گیا میرے دور چھن گئے، بابا تو چلا گیا مجھے تازی آنے مارتے تھے، رو کے کہتی ہے شد آب اس تو خانم، او بابا آنکھیں کھول 4 سال میں تیری پتی بچی کی ہڈیاں پانی ہو گئی ہے، او بابا اب میں نہیں جینا چاہتی، اب مجھے اپنے ساتھ لے چل، رو رہی تھی ہاتھ چھوٹ گیا، حسین سجاد مولا نے آگے بڑھے، ابھی بھی رباب کہتی ہے بیٹا ہٹ جا میری بیٹی مر گئی، رباب کا بہن آیا آئے میری قسمت کربلا میرا بیٹا
آنکھوں سے دعا کرو، اللہ مرحومین کی مغفرت فرمائے، دعا کرو تمام مریضوں کو شفا ملے، بالاخص میرے بھائی کو، وہ بھی بہت بہت اس بیوی کے صدقہ اس کو شفا کاملہ.